अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व आलिहि व सहबिहि व मन वाला। फ़ज़ाइल सहाबा के ताल्लुक़ से कुछ बातें गुज़र चुकी हैं। आज हम इस क्लिप में फ़ज़ाइल उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का तीसरा हल्क़ा आपके सामने पेश करने का शर्फ़ हासिल करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला से दुआ है कि मौला हमा वक्त हक़ कहने, हक़ सुनने, हक़ पर अमल करने और हक़ ही को दूसरों तक पहुँचाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की कई फ़ज़ीलतें किताब सुन्नत की रोशनी में साबित हैं। ये तीसरा हल्क़ा जिसमें हम लेंगे कि उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कि एक फ़जीलत ये थी कि शर्म हया के पैकर थे। फ़रिश्ते आपसे शर्म करते थे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी आपकी शर्म हया का बड़ा एतबार किया करते थे और उस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सना ख़ां भी हुए किसी मौके पर। तो इसी मसले को हम पेश करने की कोशिश कर रहे हैं। उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की तीसरी फ़जीलत क्या है कि आप शर्म हया के पैकर थे। सहाबा में ये खूबियाँ मौजूद थी, लेकिन जब किसी सहाबी में बदरजे अतम वो चीज़ पाई जाती है और वाफिर मकदार में कोई सिफत पाई जाती है तो उसी को ज़्यादा बावर किया जाता है उसके हक़ में, वरना ऐसा नहीं कि दीगर सहाबा के यहाँ ये सिफत नहीं थी, बिल्कुल थी। लेकिन उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इस सिफत में दीगर सहाबा में मुमताज़ थे, जिसकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरफ तवज्जो दिलाई और आपने अपने अमल से भी ज़ाहिर किया। ज़रा देखिए, उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शर्म हया के पैकर हैं। इस ताल्लुक़ से एक वाक़या हम ज़िक्र करते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया, इन्नल मलाइकता वन्नबिय्य सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यस्तहियूना मिन्हु। ये बात कहनी है कि उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु शर्म हया के पैकर थे। फ़रिश्ते और नबी भी उनके शर्म हया का एतबार किया करते थे और उनसे शर्म करते थे। ज़रा देखिए इस ताल्लुक़ से वाक़या। अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्तज़िअन फ़ी बैती। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चित लेटे हुए थे मेरे घर में। काशिफ़न अन फ़ख़िज़ैहि औ साक़ैहि, और आप अपने दोनों रान को खोले हुए थे या दोनों पिडलियाँ आप खोले हुए थे। ये अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा फरमाती हैं। फ़स्तअज़ना अबू बकर, तो अबू बकर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आपसे इजाज़त मांगी आपके पास तशरीफ़ लाने की। फ़अज़ना लहू वहुव अला तिलकल हाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इजाज़त दे दी दाखिल होने की और बदस्तूर आप वैसे बैठे रहे उसी हालत में। फ़तहद्दसा, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे गुफ्तगू की। सुम्मा इस्तअज़ना उमर फ़अज़िना लहू, फिर अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के बाद उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इजाज़त चाहिए। फ़अज़िना लहू, तो उनको भी इजाज़त आपने दे दी। वह हुआ कदालिक, और आप ऐसे ही रहे। फ़तहद्दसा, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुफ्तगू की। सुम्मा इस्तअज़ना उस्मानु, फिर उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने आपसे इजाज़त चाही। फ़जलसा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जिस वक्त उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इजाज़त चाही, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। वसव्व सियाबहु, और आपने अपने कपड़े को दुरुस्त कर लिया, बराबर कर लिया। क़ाला मुहम्मद यानी इब्न अबी हरमला अर्रावी अन्हु, रावी कहते हैं इब्न अबी हरमला, वला अक़ूलु ज़ालिका फ़ी यौमिन वाहिद, और मैं ये नहीं कहता कि एक ही बात का वाक़या है। फ़दख़ला फ़तहद्दसा, दाखिल हुए उस्मान बिन अफ़्फ़ान और गुफ्तगू की। फ़लम्मा ख़रजा क़ालत आयशा, जब वो तशरीफ़ ले गए तो अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख़िताब करते हुए कि ज़रा देखिए आप, दख़ला अबू बकर फ़लम तहतश लहू, अबू बकर दाखिल हुए और आपने उनका कोई ख्याल नहीं किया।
یا آپ اتنا اہتمام نہیں کیا آپ نے، یا یہ کہ آپ نے خوشی کا بہت زیادہ اظہار نہیں کیا ان کی آمد پر. ودخل عمر، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے. ولم تبالہ، اور آپ نے ان کا بھی کوئی بہت زیادہ اعتبار نہیں کیا، خیال نہیں کیا. یہاں اشارہ ہے وہی کہ آپ جس طرح سے بیٹھے ہوئے تھے، ران کھولے یا پڈلی دونوں کھولے، ویسے آپ بدستور بیٹھے رہے. یہ خیال نہیں کہ آپ نے ارے ابو بکر صدیق آ گئے، لاؤ ایسے بیٹھ جاؤں، یہ لوگ عمر فاروق رضی اللہ عنہ داخل ہو گئے ایسے بیٹھ جائے. یہ دونوں صاحبان کے آنے پر آپ نے ویسے ہی اپنا رویہ رکھا جس روش پر آپ باقی تھے، یعنی پڈلی کھول کر کے بیٹھے ہوئے تھے، چتلیٹے ہوئے تھے، یا ران کھول کر کے آپ بدستور اسی حالت پر رہے. لیکن جب عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے، ثم دخل عثمان، اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں پھر داخل ہوئے عثمان، فجلست وسویت ثیابک، تو آپ بیٹھ گئے اور آپ نے اپنے کپڑے کو درست کر لیا. فقال، جواب دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ایسا میں نے کیوں کیا. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آمد پر میں بیٹھ کیوں گیا، کپڑے کو میں نے سمیٹ کیوں لیا، کیونکہ کپڑا سمیٹنا اسی وقت ہو سکتا تھا جب میں بیٹھتا، اس لیے میں بیٹھ گیا. کہا الا استحی من رجل، کیوں نہ میں شرم کروں اس آدمی سے، تستحی منہ الملائکہ، جس سے فرشتے شرم کرتے ہیں. یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سوال کا جواب دیا. قال ابن بطال، بخاری کے شارح ابن بطال کہتے ہیں، فَإِنْ قَالَ قَائِلٌ، اگر کہنے والا یہ کہے، لِمَا غَطَّى النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم رُكْبَتَهُ حِينَ دَخَلَ عَلَيْهِ عثمان بن عفان، کیوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ران کو چھپا لیا، ڈھک لیا جس وقت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ داخل ہوئے. اگر کوئی سوال کرے، قیلا، کہتے ہیں کہ کہا گیا ہے، قد بین النبی صلی اللہ علیہ وسلم معنی ذالک بقولہ، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو اپنے قول کے ذریعے سے ظاہر کر دیا، بیان کر دیا. الا استحی مما تستحی منہ ملائکۃ السماء، اس شخص سے میں شرم کیوں نہ کروں جس سے آسمان کے فرشتے شرم کرتے ہیں. گویا کہ جواب ہو گیا. وَإِنَّمَا كَانَ يَخُصُّ كُلُّ وَاحِدٍ مِّنْ أَصْحَابِهِ مِنَ الْفَضَائِلِ بِمَا يَتَبَيَّنُ بِهِ، کہتے ہیں کہ بہت سارے صحابہ بعض خصوصیتوں کے ساتھ متصف تھے، بعض فضیلتوں کے ساتھ متصف تھے، اور وہ چیز ظاہر و باہر تھی. عن غیرہ، دوسرے سے، یعنی کسی کے اندر کوئی خصوصیت ہے تو وہ ظاہر ہے، دیگر شخص میں وہ چیز اتنی نہیں پائی جاتی ہے. میرے صحابی فی معنی تلک الفضیلہ، یعنی اس فضیلت میں دوسرے لوگ اتنا نہیں ہیں. وَلَهُ النَّصِيبُ الْوَافِرُ مِنْهَا، اور اس صحابی میں وہ چیز بقدر وافر موجود ہوتی ہے. غیر انہ علیہ الصلوۃ والسلام انما کان یصف کل واحد من اصحابہ بما هو الغالب علیہ من اخلاقہ، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے اوصاف میں سے اور اخلاق میں سے جس چیز کو زیادہ واضح دیکھتے تھے اسی کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی خصوصیت بیان کرتے تھے، یا اس کے اندر کی اس چیز کو آپ ظاہر کرتے تھے. ورنہ یہ نہیں کہ کسی کے اندر یہ چیز موجود تھی، جیسے آپ نے کہہ دیا کہ جس نے علی رضی اللہ تعالیٰ سے محبت کی وہ مومن ہے، اور جس نے بغض رکھا وہ منافق ہے. تو اس کا مطلب نہیں کہ دیگر صحابہ سے چاہے کوئی بغض رکھے چاہے محبت رکھے کوئی فرق نہیں پڑتا. نہیں، آپ نے پورے انصار کو کہا کہ جو انصار سے محبت کرے وہ مومن ہے، اور جو انصار سے بغض رکھے وہ منافق ہے. یہ بات سارے صحابہ کے تئیں کہی جائے گی، کیونکہ صحابہ مومن تھے. اب مومن سے اگر کوئی شخص آج محبت کرتا ہے تو اس کی کوئی ایمان کی دلیل ہے. اچھے سے محبت کرنے کا مطلب کیا ہے کہ گویا کہ وہ اچھائی آپ کے اندر موجود ہے. اور اگر کوئی شخص کسی صحابی سے بغض رکھتا ہے تو گویا کہ اس کے اندر نفاق ہے، اس میں کوئی شک نہیں، اور بغض رکھتا ہے تو اس کو نفاق کہا جائے گا. تو یہ تمام صحابہ کے تئیں بات کہی جائے گی. خالی کسی صحابی کا اگر نام کسی تعلق سے آئے تو نہیں کہا جائے گا کہ وہ صفت خالی اسی صحابی کے اندر موجود ہے. تو یہ چیز واضح رہے، اور یہی ابن بطال رحمہ اللہ کہنا چاہتے ہیں. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک زندہ رکھے تمام صحابہ کی قدر کرنے اور تمام صحابہ کی فضیلتوں کو جس سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدے کیا ہے یا کتاب قرآن میں موجود ہے اسے ہمیں اور آپ کو بھی تسلیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.